प्यारे अजीज़ दोस्तों, हिंदुस्तान का कोई भी शहर हो या दुनिया का कोई भी कोना हो, आप लोग अच्छे से जानते हैं कि जलने वालों की कहीं पर भी कोई कमी नहीं है। जब आप लोग कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ रहे होते हैं तो उस वक्त में आपको नज़र लगना आम बात है। और नज़र लगना प्यारे अजीज़ाने ग्रामीन, ये दुनिया की वो आफत है, वो बला है जो पत्थर को भी तोड़कर चकनाचूर कर दे। तो ज़रा आप लोग सोचिए, ऐसी नज़र के सामने भला इंसान की क्या औकात है। जब भी किसी इंसान को नज़र लगती है तो उसके अंदर कुछ निशानियां ज़ाहिर होती हैं, कुछ निशानियां दिखती हैं। वही निशानियां और जिसको नज़र लगे उसके लिए कौन सी दुआ पढ़ना बेहद फ़ायदेमंद है, यही आज की इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी दुआ बताएंगे जिसको अगर आप लोगों ने आज इसी वीडियो में सिर्फ एक मर्तबा पढ़ा तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर आपके ऊपर नज़र का असर होगा तो वो फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। और यही नहीं अजीज़ाने ग्रामीन, आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह आपकी बुरी नज़रों से, दुश्मनों से, हासिदों से, जलने वालों से हिफाजत भी होगी। और अगर कोई इंसान आप लोगों में ऐसा है जो कि बहुत बड़ी और ताकतवर नज़र का शिकार है तो वो घबराए नहीं। वो जो दुआ हम आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, उस दुआ को पढ़े और उसके बाद में एक ख़ास दुआ को और बताएंगे तो इंशाअल्लाह उसको पढ़ लेने के बाद में उसकी ज़िंदगी से तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। ये दोनों दुआएं एक अनमोल ख़जाना हैं। आप सभी लोगों से गुजारिश है, इन दोनों दुआओं को ज़रूर पढ़ लें और इनको याद भी ज़रूर कर लें। बड़ा ही शानदार और दिलचस्प वीडियो है, वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और तमाम मुसलमानों में सवाब की नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर करें। प्यारे अजीज़ाने ग्रामीन, जब भी किसी को नज़र लगती है तो उसके अंदर ये चंद निशानियां ज़ाहिर होती हैं, यानी कि दिखती हैं। अगर इन निशानियों में से एक भी निशानी आपके अंदर मौजूद हो, आपको लगता है कि ये निशानी आपके अंदर है, तो आप लोग फ़ौरन समझ सकते हैं कि आपके ऊपर भी नज़र का असर है। नंबर 1, कारोबार में नुकसान होना, कारोबार का बंद हो जाना या फिर चलती दुकान का बंद हो जाना, अचानक से सही चल रही नौकरी का छिन जाना, कारोबार, घर, दुकान की बर्बादी, कारोबार में कमी, घर के अंदर रिज़्क की कमी, घर के अंदर से बरकत का उठना, ये सारी नज़र बद की निशानियां हैं जो हो सकता है आपको आपके पड़ोसियों से लगी हों, आपके रिश्तेदारों से लगी हों या जो लोग आपको जानते हैं उनसे लगी हों। और कभी कभार प्यारे अजीज़ाने ग्रामीन, अनजान इंसान से भी नज़र लग जाती है। नंबर 2, हर समय बीमार रहना। जो इंसान भी हर वक्त बीमार रहता है, कभी उसे बुखार आ गया, कभी उसे सर दर्द है, कभी उसके बदन दर्द है, यानी कि जिस्म में दर्द है, जो इंसान हमेशा बीमार रहे, हमेशा उसकी दवा चलती रहे, तो ऐसा कहा जा सकता है बिल्कुल दुरुस्त तरीके के साथ में कि उसके ऊपर भी नज़र का असर है। नंबर 3, नज़र लगे हुए इंसान के अंदर जो तीसरी निशानी ज़ाहिर होती है वो ये है कि आँखों से हर वक्त पानी आना। एक दो बार आए तो ये इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन अगर किसी को लगातार आँखों से पानी आता है, चाहे रोज़ाना एक ही वक्त में आए लेकिन रोज़ाना आए, तो ये भी नज़र बद की बड़ी अलामत है, बड़ी निशानी है। नंबर 4, बेवजह नींद की झब्बाइयाँ आना। आप लोग रात को आराम से सोए और सुबह में बहुत देर तक सोने के बाद में उठे, लेकिन दिन में भी आपको झब्बाइयाँ आ रही हैं। ऐसा मालूम हो रहा है कि आप लोगों की नींद पूरी नहीं हुई, आपको अभी भी नींद आ रही है। तो ऐसे हालात में भी प्यारे अजीज़ाने ग्रामीन, नज़र बद की अलामत सामने आती है। नंबर 5, किसी भी काम में मन न लगना। आप लोग पहले अपने काम को अच्छे से, लगन से, मेहनत से करते थे। वो काम चाहे आपका कोई कारोबार हो, नौकरी हो या पढ़ाई हो या घर के कोई भी काम हो, लेकिन अब अचानक से आप लोगों का काम में मन लगना बंद हो गया है। आप लोग कोई भी काम करते हैं तो उसमें आलस आता है, ऐसा दिल करता है कि आप लोग वो काम ना करें और सिर्फ आराम करें, यानी कि बैठे रहें। तो मेरे अजीज़ाने ग्रामीन, ये भी नज़र बद की बड़ी अलामत है, नज़र लग जाने की बड़ी निशानी है। अब प्यारे अजीज़ाने ग्रामीन, इनमें से एक भी निशानी आपके अंदर मौजूद है तो आप लोग समझ सकते हैं कि आपके ऊपर नज़र का असर है। और अगर एक भी निशानी आपके अंदर मौजूद नहीं है
تو آپ لوگ اس چیز کو ہلکے میں نہ لیں، کیونکہ یہ چیز ایسی ہے جو انسان کو موت کی دہلیز پر بھی پہنچا دیتی ہے۔ اسی لیے اگر آپ لوگوں پر نظر کا اثر نہیں بھی ہے تو بھی آپ لوگ اس دعا کو ایک مرتبہ میرے ساتھ میں ضرور پڑھ لیں، اور کوشش کریں اسکرین شاٹ لے کر دعا کر رکھ لیں۔ روزانہ کم سے کم یا ہفتے میں ایک بار یا کم سے کم مہینے میں ایک بار اس دعا کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ دعا آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ اللہم اذہب الراح وبرداح وبا صباح۔ دھیان سے دیکھیے آپ لوگ اپنی اسکرین پر۔ بسم اللہ اللہم اذہب الراح وبرداح وبا صباح۔ اس دعا کا ترجمہ ہے: میں اللہ کے نام سے دم کرتا ہوں، اے اللہ اس کی گرمی اور تکلیف دینے والی ٹھنڈک اور اس کے لائے ہوئے مرض کو دور فرما۔ پیارے عزیزان گرامی، جب بھی کسی انسان کو نظر لگ جائے تو فوراً ایک مرتبہ اس دعا کو پڑھ کر وہ انسان اپنے اوپر دم کر لے، یا پھر کوئی دوسرا انسان اس دعا کو پڑھ کر اس کے اوپر دم کر دے، یا پھر ایک گلاس پانی پر اس دعا کو پڑھ کر دم کر کے وہ پانی نظر بد کے شکار ہوئے انسان کو پلا دیں۔ تو انشاءاللہ تینوں صورتوں میں آپ کوئی سا بھی عمل کر لیں، نظر کا اثر فوراً ختم ہو جائے گا۔ اور جن جن لوگوں نے بھی میرے ساتھ میں اس مبارک دعا کو ابھی پڑھا ہے تو انشاءاللہ تبارک بتعالیٰ ان کے اوپر اگر نظر کا اثر ہے تو فوراً اتر گیا ہوگا، اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ نظر بد سے ان کی حفاظت بھی ہوگی۔ اب آپ لوگ وہ عمل سنیے جس سے نظر بد کے شکار ہوئے انسان کے گھر میں بڑی پریشانیاں آ گئی ہیں، وہ بہت بڑی بڑی پریشانیوں اور مصیبتوں میں پھنس گیا ہے۔ اب اس کو کیا کرنا چاہیے؟ وہ سب سے پہلے تو نظر بد کی دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھے۔ اس کے بعد میں آپ لوگ اپنی اسکرین پر اس دعا کو دیکھیے، اس دعا کا وہ کثرت سے اہتمام کرے، کثرت سے پڑھے، زیادہ نہیں تو ایک تسبیح روزانہ پڑھ لے۔ انشاءاللہ اس کی پریشانیاں رفو چکر ہو جائیں گی، اس کی پریشانیاں اس طریقے سے اس کی زندگی سے غائب ہوں گی کہ وہ خود حیران رہ جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ میرے عزیزان گرامین، یہ بہت ہی زیادہ فیمس یعنی کہ مشہور آیت کریمہ ہے۔ اسے ہر انسان جانتا ہے، اور جن لوگوں کو اس کی طاقت معلوم ہے وہ لوگ اس آیت کو کثرت سے پڑھتے بھی ہیں اور فائدہ بھی حاصل کرتے ہیں۔ اور میں آپ لوگوں کو ذہن نشین کرا دوں، آپ کو یاد دلا دوں کہ یہ وہ آیت ہے، وہ قرآن کی آیت ہے، وہ دعا ہے کہ جسے زیادہ تر مصیبت پریشانیوں میں پڑھا جاتا ہے، کیونکہ اس آیت کے پڑھنے سے کامیابی جلد حاصل ہو جاتی ہے۔ بڑی بڑی جنگوں، لڑائیوں میں اس آیت کو جیت کے لیے پڑھا گیا ہے۔ اگر کہیں پر بارش نہیں ہو رہی تو اس آیت کو پڑھا تو بارش ہونے لگی۔ دنیا کے کسی کونے میں بھی مسلمان پر ظلم ہو رہا یا پھر کوئی مسلمان دشمنوں سے پریشان ہے، تب اس آیت کو پڑھا گیا تو اللہ کا کرشمہ دیکھنے کو ملا، کسی نہ کسی طرح سے اللہ کی مدد آئی اور ظلم کرنے والے غرق ہو گئے۔ آخر میں آپ لوگ یہی جان لیں کہ یہ آیت پڑھنا، یہ دعا پڑھنا حصول مراد کے لیے مجرب ہے، یعنی آپ کو کامیابی، ہر مقصد میں کامیابی یقیناً ملے گی اگر آپ لوگ اس آیت کا وظیفہ پڑھتے ہیں۔ اس آیت کریمہ کو، اس دعا کو پڑھنے سے دل کی گھبراہٹ بھی دور ہوتی ہے، گھر میں امن سکون رہتا ہے، گھر میں رزق میں، کاروبار میں برکت بھی ہوتی ہے، اور زندگی کی تمام پریشانیاں، تکلیفیں بھی دور ہوتی ہیں، اور مراد پوری ہونے کے لیے، دعا کی قبولیت کے لیے، مقصد میں کامیابی کے لیے اس آیت کا عمل بہترین عمل ہے۔ تو پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا۔ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو 3 بڑی ہی دلچسپ اور خاص چیزیں بتائی گئیں۔ پہلی چیز تھی کہ کسی انسان کو جب نظر لگتی ہے تو اس کے اندر کون سی نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ دوسری چیز آپ کو بتائی گئی کہ اگر کوئی انسان یہ چاہے کہ اس کی نظر بد سے حفاظت ہو، یا پھر نظر بد اس کے اوپر ہے اور اس کا اثر فوراً ختم ہو جائے تو وہ کیا کرے، اس کے لیے آپ کو ایک بہترین اور طاقتور دعا بتائی گئی۔ اس کے بعد میں تمام پریشانیوں سے نجات کے لیے، حصول مراد کی قبولیت کے لیے، حاجتوں کے پورا ہونے کے لیے، تمام پریشانیوں، مصیبتوں سے نپٹنے کے لیے، دشمنوں کے وار سے حفاظت کے لیے، دشمنوں پر
فتح حاصل کرنے کے لیے دشمنوں کو دوست بنانے کے لیے ایک آیت قرآن کی آپ کو بتائی گئی، جس کو پڑھنا بے حد ہی فائدہ مند ہے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو پسند آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔